مسلیاً اما بعد، محترم حاضرین، ہم نے پچھلے حصے میں یہ سماعت کیا تھا کہ اعتکاف میں عورتیں اپنے شوہروں سے ملنے مسجد آیا جایا کر سکتی ہیں، وہ اپنے شوہروں سے مل سکتی ہیں، بات چیت کر سکتی ہیں۔ اسی سے متعلق ایک اور مسئلہ، اعتکاف کرنے والا اگر شہوت نہ ہو تو وہ اپنی بیویوں کو چھو بھی سکتا ہے۔ جیسا کہ ابھی ہم لوگوں نے پچھلے حصے میں سنا کہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سر دھل دیا کرتی تھی، کنگھی کیا کرتی تھی، تو معلوم یہ ہوا کہ جب عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوتی تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو چھوتے تھے۔ لیکن اس طرح جائز ہے اگر شہوت نہ ہو۔ اور اسی طرح اعتکاف کے تعلق سے ایک اور مسئلہ ہمارے سامنے یہ ہے کہ اعتکاف کرنے والا مسجد میں کھا پی سکتا ہے، مسجد میں سو سکتا ہے، اٹھ بیٹھ سکتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اعتکاف میں بیٹھے ہوئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھانے پینے کا انتظام وہی مسجد میں ہوا کرتا تھا، تو لہذا ہمیں یہ بات معلوم ہوئی کہ مسجد میں اہل علم کا بھی یہی قول ہے کہ مسجد کے اندر کھانا پینا اور اسی طرح سونا، یہ ساری چیزیں جائز ہیں۔ جیسے سید سابق رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، اعتکاف کرنے والے کے لیے مسجد میں کھانا پینا اور سونا جائز ہے۔ لہذا اہل علم کا یہی قول ہے کہ مسجد کے اندر کھانا پینا جائز ہے، ایسا نہیں کہ اعتکاف کرنے والا مسجد سے باہر جا کر کھائے، ایسی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ایک اور مسئلہ، عورتیں یہ بھی اعتکاف کر سکتی ہیں، عورتیں اعتکاف کر سکتی ہیں۔ اس تعلق سے ہم لوگوں نے پچھلے حصوں میں سنا ہے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تک بقید حیات رہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ رہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کیا کرتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں یہ بھی اعتکاف کیا کرتی تھیں۔ لہذا معلوم ہوا کہ عورتیں بھی باقاعدہ مسجد میں آ کر مسجد میں اعتکاف بیٹھ سکتی ہیں۔ عورتوں کے تعلق سے ایک مسئلہ کہ وہ عورتیں جو ناپاک ہوں، حائضہ ہوں، ایسی عورتیں مسجد میں اعتکاف میں نہیں بیٹھ سکتی، اس لیے کہ ان لوگوں کا مسجد میں آنا ہی منع ہے، ان لوگوں کے لیے نماز پڑھنا منع ہے، ان لوگوں کے لیے روزے منع ہیں۔ لہذا اعتکاف بھی عبادت ہے، جس طرح اور عبادتیں وہ انجام نہیں دے سکتی، بیت اللہ کا طواف نہیں کر سکتی، روزہ نہیں رکھ سکتی، اور اسی طرح حج نہیں کر سکتی، اور دیگر تمام نمازیں نہیں ادا کر سکتی، اسی طرح وہ اعتکاف میں بھی نہیں بیٹھ سکتی۔ ایک اور مسئلہ کہ عورتیں جب حائضہ نہیں بلکہ استحاضہ ہوں، استحاضہ مطلب حیض کی طرح کی بیماری ان کے اندر موجود ہو، حیض نہ ہو بلکہ خون جاری ہو، بیماری ہو، تو ایسی عورتیں اعتکاف میں بیٹھ سکتی ہیں، اس لیے کہ استحاضہ والی عورتوں کے لیے نماز پڑھنا ہے، اور اسی طرح دیگر تمام عبادتیں، طواف بھی ان کے لیے جائز ہے، دیگر تمام عبادتیں ان کے لیے جائز ہیں، تو اسی طرح اعتکاف بھی ان کے لیے جائز ہے، استحاضہ والی عورتیں اعتکاف میں بیٹھ سکتی ہیں۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ اعتکفت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امرأة من ازواجہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں میں سے ایک عورت اعتکاف میں بیٹھی، ایک امہات المؤمنین میں سے ایک ام المؤمنین اعتکاف میں بیٹھی، مستحاضۃ فکانت تر الحمرا والصفرا، وہ عورت حال استحاضہ میں تھی، یعنی حیض استحاضہ کی بیماری انہیں موجود تھی، انہیں خون جاری ہوا کرتا تھا، تو فربما وضعنت طست تحتها وهي تصلي، بساقت ایسا ہوتا تھا کہ وہ نماز پڑھتی تھی اور ہم ان کے نیچے ایک برتن رکھ دیا کرتے تھے تاکہ خون مسجد میں نہ گرے۔ لہذا اس حدیث سے، یہ حدیث
بخاری کی ہے. اس حدیث سے ہمیں پتہ چلا کہ استحاضہ والی عورتیں اعتکاف میں بیٹھ سکتی ہیں. استحاضہ اس بیماری کا ہونا ان کے لیے حیض سے مانے ان کے لیے اعتکاف سے مانے نہیں ہے. جس طرح وہ نماز اور دیگر عبادات انجام دیتی ہیں ویسے ہی وہ اعتکاف میں بھی بیٹھیں گی. اعتکاف کے لیے مسجد میں خیمہ لگانا یا ٹنٹ لگانا بھی جائز ہے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یعتکف فی العشر الاواخر من رمضان فکنت اضرب خباء فیصلی الصبح ثم يدخل. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اعتکاف کرتے تو میں ان کے لیے ایک خیمہ لگا دیا کرتی تھی مسجد کے اندر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز جب پڑھتے 21 رمضان میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر نماز پڑھنے کے بعد اپنے خیمے میں اپنے ٹنٹ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہو جاتے تھے. پتہ چلا کہ خیمہ لگانا مسجد کے اندر جائز ہے. دوران اعتکاف کیا چیزیں ہیں جس کو نہیں کرنا ہے؟ حضرین سب سے بڑی چیز جو دوران اعتکاف ایک معتکف کو پرہیز کرنا ہے بچنا ہے وہ ہے بیکار کی باتیں اور باتوں میں وقت گزار دینا. یہ اس کے لیے منع ہے. اس لیے کہ اعتکاف کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ انسان دنیاوی گفتگو دنیاوی بات چیت اور دنیاوی تمام مصروفیات کو ترک کر کے وہ اللہ کے لیے خالص ہو جائے اور خالص مسجد میں رہ کر اللہ کی عبادت کرے اور شب قدر کی وہ تلاش کرے اور شب قدر کو وہ پائے. یہ مطلب ہوتا ہے. لہذا اگر کوئی انسان اس کو چھوڑتے ہوئے اپنے باتوں میں مصروف ہو جائے اور دیگر ادھر ادھر کی باتوں میں لگا رہے تو اعتکاف کا مقصد جاتا رہے گا. اس کے علاوہ ایک انسان کو بیوی سے ہم بستری کرنا منع ہے دوران اعتکاف. اللہ رب العالمین نے کہا ولا تباشروہن وانتم عاکفون فی المساجد. اللہ نے کہا کہ تم لوگ اپنی بیویوں سے مباشرت مت کرو, ان سے نہ ملا کرو اس حال میں کہ تم لوگ مساجد میں اعتکاف میں بیٹھے رہو. اسی طرح معتکف کے لیے چاہیے کہ وہ بغیر ضرورت مسجد سے باہر نہ نکلے. اشد ضرورت پڑنے ہی پر مسجد سے باہر نکلے, ورنہ وہ مسجد کے اندر ہی ٹکا رہے, مسجد کو لازم پکڑا رہے, عبادتوں میں مصروف رہے اور مسجد سے باہر نہ نکلے. اور اسی طرح مریض کی عیادت وغیرہ کے لیے بھی وہ نہ جائے. جیسا کہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ السنہ, سنت تو یہ ہے اعتکاف کے تعلق سے, علی المعتکف, اعتکاف کرنے والے پر یہ بات ضروری ہے کہ اللہ یعود مریضاً, کہ وہ مریض کی عیادت نہ کرے, ولا یشہد جنازہ, اور جنازے کے پیچھے نہ جائے, جنازے میں حاضری نہ دے, اور اپنی بیویوں سے ہم بستری نہ کرے. یہ ساری چیزیں ہیں جو عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ سنت تو یہی ہے کہ یہ ساری چیزیں اس کے لیے منع ہیں. حاضرین یہ تو رہا اعتکاف. اور اسی طرح عورتیں, اگر عورتیں اعتکاف میں بیٹھ رہی ہیں تو ان کے لیے منع ہے کہ وہ اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر اعتکاف میں بیٹھیں. یہ چند چیزیں ہیں جو اعتکاف والے کے لیے, معتکف کے لیے, اعتکاف کرنے والے کے لیے دھیان رکھنا ضروری ہے. ان ساری چیزوں سے بچنا ضروری ہے. حاضرین اعتکاف کے تعلق سے آخری مسئلہ وہ یہ کہ اعتکاف کن کن چیزوں سے باطل ہو جاتا ہے, اعتکاف ختم ہو جاتا ہے. حاضرین اس میں سب سے پہلی چیز, اگر کوئی شخص اپنے دین سے پھر جائے, اسلام سے مرتد ہو جائے, تو اگر وہ اعتکاف کی حالت میں ہو اسلام سے پھر جائے تو وہیں اس کا اعتکاف بھی ختم ہو جاتا ہے, اس کا اعتکاف اس کو کٹ ہو جاتا ہے, اس کو اعتکاف چھوڑ دینا چاہیے. جیسا کہ اللہ رب العالمین نے قرآن میں کہا لئن اشرکت لیحبطن عملک, اے اللہ کے نبی اگر آپ بھی شرک کریں تو آپ کے عمل ضائع ہو جائیں گے. تو لہٰذا اعتکاف بھی ایک عمل ہے, شرک سے وہ عمل ضائع ہو جاتا ہے. اسی طرح کبیرہ, بعض اہل علم کے نزدیک کبیرہ گناہ کا ارتکاب سے بھی, اگر کبیرہ گناہ کا کوئی انسان ارتکاب کرتا ہے اس سے بھی اعتکاف ختم ہو جاتا ہے. اس لیے کہ اعتکاف کا مقصد یہ ہے کہ انسان پورے گناہوں سے بچ کر وہ مسجد میں آ کے بیٹھے, اللہ کی عبادت میں گزارے. اگر انسان اس کا لحاظ نہ کرے بلکہ کبیرہ گناہ میں ملوث ہو جائے تو اس کا اعتکاف ختم ہو جاتا ہے. اسی طرح بیوی سے مباشرت کرنے سے, اگر کوئی انسان دوران اعتکاف اپنی بیوی سے مباشرت کر لیتا ہے تو اس کا اعتکاف ختم ہو جاتا ہے, باطل ہو جاتا ہے. اسی طرح بغیر ضرورت کے مسجد سے اگر کوئی انسان باہر نکل جائے, ضرورت ہو, اشد ضرورت ہو تو کوئی حرج کی بات نہیں, اگر ضرورت نہیں ہے اس کے باوجود بھی وہ مسجد سے باہر نکل جائے تو وہیں اس کا اعتکاف ختم ہو جاتا ہے, اس کا اعتکاف باطل ہو جاتا ہے. حاضرین یہ چند چیزیں تھیں جو اعتکاف کے تعلق سے ہم لوگوں نے سنا.
हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम एतकाफ़ जैसी अजीम इबादत को समझने की तौफीक अता फ़रमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन उस इबादत के की तौफीक हमें दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके अहकाम और उसके मसाइल को समझते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें एतकाफ़ करने की तौफीक नसीब फ़रमाए। आमीन। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।